جدا جدا الفاي ياسو زيادة نہیں ہے کم ہی آج یہ نہیں پچ گئی ریس ریس جیتے ہی ایسا ریس جیتے ایک ختم ہو گئی ریس بس ہو گئی ریس ختم ہو گئی بھائی ریس ختم بس جو ایک منٹ کی ان کی بنی ایک منٹ کی لڑکن کی بنا لئی تنو منو کرانا اسٹور